अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब आपके रूहानी मसाइल का रूहानी हल, और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर जुमरात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे से 10:30 बजे के दरमियान। इस प्रोग्राम में हम आपके रूहानी मसाइल का हल तलाश करते हैं और बताते हैं, और इस प्रोग्राम में हमारे दो मुअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद होते हैं। एक हैं सिद्दीक बरकाती साहब, जो कि सिलसिला बरकातिया के खलीफा हैं, और दूसरे होते हैं नजम खान। नजम खान कुछ मसरूफियात की वजह से प्रोग्राम्स कम कर रहे हैं। सिद्दीक भाई हमारे साथ मौजूद हैं और हम उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। सिद्दीक भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आसिफ भाई, आप ठीक हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का करम है, अल्लाह का करम है। सिद्दीक भाई भी आजकल बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं, बहुत टाइम जो है बेचारों के पास कम होता है, लेकिन बेचारे फिर भी हमें बहुत सारा वक्त देते हैं आप लोगों के लिए। आप लोग उनकी बात सुनते हैं और जो मसाइल हैं वो आप उनका हल आपको बताते हैं। और आज जो मामलात हैं जिन पर हम गुफ्तगू करेंगे वो है खैरात, नज़र, नियाज, सदका और सदका जारिया। ये इस हवाले से आज हमारी गुफ्तगू है। सिद्दीक भाई ज़रा ये बताइए कि खैरात, नज़र, नियाज, सदका और सदका जारिया, इसमें फ़र्क क्या है तमाम चीज़ों में? सारी चीज़ें खैर की हैं, भलाई की हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा फ़र्क है इन सब चीज़ों में ना। जी, जैसे खैरात अव्वल तो अरबी का वर्ड है जिसका मतलब है खैर, अच्छा, भलाई। सही, खैरात आप किसी को भी आप खैरात जो है वो जो मुस्तहिक है जी, उसको आप दे सकते हैं। सही, अच्छा, मुस्तहिक अफराद इस दुनिया में ढूंढना बहुत मुश्किल हो गया अब, क्योंकि अच्छा, जो मुस्तहिक लोग हैं, जो सवाल नहीं करते, जो जी, हाथ नहीं फैलाते किसी के आगे, जी, वो अपनी इज्जत नफ्स की वजह से और अपनी डिग्निटी की वजह से वो किसी से सवाल नहीं कर पाते। सही, लेकिन मुस्तहिक लोग हैं वो, और सही, मुस्तहिक लोग वो भी हैं जो हैंड टू माउथ हैं। सही, एक तो मुस्तहिक वो है जिसके पास खाने को रोटी भी नहीं है, सही है, वो तो बहुत ज्यादा डिजर्विंग है, मुस्तहिक है। हम्म, और एक मुस्तहिक वो है जो हैंड टू माउथ हैं, उनके पास कोई और सेविंग नहीं है, मजीद कोई और सेविंग नहीं है, वो ज़कात नहीं निकाल सकते, हम्म, तो वो भी डिजर्विंग है, उन्हें भी आप खैरात दे सकते हैं। सही यानी है, कि खैरात से मीन ये है कि आप भलाई का काम कर रहे हैं, खैर का काम कर रहे हैं, हम्म, और आप अपना अमाउंट अल्लाह की राह में खर्च कर रहे हैं, ऐसे लोगों को दे रहे हैं जो सवाल नहीं करते, सही है, जो भीख नहीं मांगते, जो दर दर जाकर आवाज नहीं लगाते। सही, अच्छा, एक बहुत छोटा सा एक पॉइंट है जिसकी तरफ मैं सामीन को जी, आपके चैनल की तरफ से जी, जी, उस तरह जो गदागर हैं, जी, जो भिखारी हैं, जी, जो ट्रैफिक सिग्नल पर खड़े होकर मांगते हैं, या अच्छा, अपने झूठ मूठ वो हाथ पांव मोड़ कर, या हमारे यहाँ हैदराबाद में रेशम गली में कुछ वक्त पहले कुछ खवातीन और उनके साथ बच्चे हुआ करते थे, जी, तो आर्टिफिशियली जख्म का मेकअप करके आते थे, हम्म, और अपने चेहरे पर और हाथ पैर पर वो बड़े खतरनाक किस्म का मेकअप करते थे, जैसे जख्म अच्छा, नुमाया होता था ना, अच्छा, अच्छा, और वो लोगों से मांगते थे। सही, और वो आपको हैरानगी होगी ये सुनकर कि वो दिन भर में हजारों रुपए बटोर लिया करते थे लोगों से, सही, हजारों रुपए। सही, और उसी बाजार में एक पैटिस वाला 1000 रुपए के पैटिस लेकर आता था, जी, जिसकी मुश्किल से इनकम 1000 रुपए पर मैं समझता हूँ शायद 100 रुपए बचते होंगे उसे, या 200 रुपए बचते होंगे। वो बेचारा 1000 रुपए के पैटिस नहीं बेच पाता था, वो 100-200 रुपए नहीं कमा पाता था, और ये लोग भिखारी गदागर हजारों रुपए कमा के चले जाया करते थे। सही, ये हमारे मुआशरे की लाइल्मी, जी, कम इल्मी जी, और दीन से दूरी के बायस ये मामला होता है सही, कि एक मेहनत कश इंसान, एक मेहनत करने वाला, एक रेडी लगाने वाला, जी, एक पेटीज बेचने वाला, एक कुल्फी बेचने वाला, पॉपकॉर्न बेचने वाला, भुट्टे बेचने वाला, हम्म, जो मकई बेच रहा है रेडी चलाकर, वो कितनी मेहनत कर रहा है, सही है, वो बेचारा इतनी मेहनत करने के बाद वो नहीं कमा पा रहा जी, जितना वो एक मांग मांग कर और झूठी कस्में खाकर और झूठी दुआएं देकर जी, वो कमा के चला जाता है। सही बात है, बहुत सख्ती से इस्लाम इस बात को मना करता है हम्म, कि ऐसे लोगों को
جی بالکل بھی بھیک نہ دی جائے، جی ایسے لوگوں کو بالکل بھی خیرات نہ دی جائے کہ صحیح بجائے ثواب کے ہم گناہ کر رہے ہیں، اچھا ہم گناہ کا کام کر رہے ہیں، کیونکہ صحیح ہم انہیں ولا تعاونوا بالاسم والعدوان کہ صحیح برائی برے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد مت کرو، صحیح برے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد مت کرو، یہ برے کام میں اس کی مدد کرنے کے مترادف ہے۔ صحیح ایک ہے انسان برا کام کر رہا ہے، وہ بھیک مانگ رہا ہے، اور میں آپ کو ایک اور حیران کن بات بتاؤں کہ ایسے لوگوں کے گھروں میں آپ کبھی جا کر دیکھیں نا تو جی ضرورت کی تمام چیزیں ان کے گھر میں موجود ہوتی ہیں، اور ہزاروں روپے ان کے پاس جیب میں موجود ہوتے ہیں، صحیح ہے اور اتنے پیسے تو شاید جو محنت کش آدمی ہے، جو جی دکاندار آدمی ہے، وہ بھی نہیں کما پاتا ہوگا صحیح دن بھر میں۔ میں صحیح اپنا ہی آپ کو حال بتاؤں، آج کل جو کاروبار کے حال چل رہے ہیں آصف بھائی، جی جی آج کے دن کی میں آپ کو بتاؤں کہ صرف 4 سوٹ آج پورے دن میں سیل ہوئے، کیونکہ ہمارا لیڈیز سوٹنگ کا کام ہے، لیڈیز سوٹ کا کام ہے، تو 4 سوٹ سیل ہوئے، تو 4 سوٹ میں اگر 100 روپے بھی پروفٹ ملا تو پورے دن میں آپ نے صرف 400 روپے کمائے، اور اچھا 400 روپے کمائے تو آپ کے دن بھر کا خرچہ کتنا ہے؟ جی جی 350 روپے کا تو کھانا آ جاتا ہے 2 بندوں کا، صحیح ہے 300 روپے کا کھانا 2 بندوں کا آ گیا، 2 کپ آپ کے چائے کے آ گئے پورے دن صحیح میں، صحیح تو یہ 500 550 تو آپ کے خرچے کے نکل گئے، صحیح اور بات کمائے کتنے آپ نے پورے دن میں بیٹھ کر 400 گرمی کے اندر، 400 اور لائٹ بھی چلی جاتی ہے، 400 کمائے اور ہوں خرچہ آپ نے 550 کیا۔ صحیح تو اس میں الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ پاک عزت کے ساتھ اور ڈگنیٹی کے ساتھ اللہ نے یہ پہ بٹھایا ہوا ہے، روزی پہ بٹھایا ہوا ہے۔ آج 400 کمائیں تو کل 4000 بھی کمائیں گے انشاءاللہ۔ صحیح لیکن بات صرف یہ ہو رہی ہے کہ ایسے لوگوں کو مت بڑھاوا دیں، ایسے لوگوں کو خیرات دے کر، ایسے لوگوں کو پیسے دے کر آپ مت بڑھاوا دیں ان لوگوں کے کاروبار کو، ان لوگوں کے دھندوں کو۔ صحیح آپ ان لوگوں کا کاروبار بڑھائیں جو ایک خاتون بیچاری پین بیچ رہی ہے، جی جی کچھ بچے پین بیچ رہے ہیں، ہوں یا کاپیاں بیچ رہے ہیں، یا کلرز بک بیچ رہے ہیں، آپ کو اکثر نظر آئیں گے سگنل پر ایسے بچے بھی، ایسے بالکل لوگ بھی نظر آئیں گے بالکل ہے جو ہزار بند ڈالنے کی لکڑی بیچ رہے ہیں کہ صحیح آپ ان سے لے لیجیے، 10 روپے کی بیچ رہے ہیں، آپ صحیح کو ضرورت نہیں ہے لے ہوں لیجیے، 10 روپے آپ خیرات بھی تو دیتے ہیں تو اس کے بدلے کوئی چیز تھوڑی لیتے ہیں، صحیح بات ہے کسی کو بھیک دیتے ہیں آپ 50 روپے دے دیتے ہیں، کار والے گاڑی والے شیشہ کھولتے ہیں گاڑی کا، اے ہوں سی والی گاڑی میں بیٹھے ہوئے شیشہ کھولتے ہیں، 100 روپے کا نوٹ نکالتے ہیں اور بھکاری کے ہاتھ میں صحیح بات ہے رکھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں ہم نے بہت بڑا کام کیا، سارے صحیح گناہ معاف کروا لیے ہم نے۔ ارے ہوں نہیں سر، آپ نے گناہ بڑھوا لیا اپنے، صحیح اس لیے بات کہ آپ نے اس کے گناہ میں اس کا ساتھ دیا ہے۔ صحیح اس سے بہتر یہ تھا کہ اگلے چوراہے پر کوئی آپ کو پیٹیس والا نظر آتا، ہوں کوئی آپ کو سبزی والا نظر آتا، کوئی آپ کو فروٹ والا نظر آتا، آپ بلا وجہ کچھ چیزیں لے لیتے، آپ کو نہیں کھانی نا کوئی بات جی نہیں، آگے جا کے کسی کو گفٹ کر دیتے، صحیح صحیح تو آپ کو ڈبل دوہری خوشی ملتی۔ ایک تو صحیح آپ نے اس غریب سے سودا لیا، ہوں وہ بھی خوش ہوتا، صحیح اگلے چوراہے پہ کسی غریب کو گفٹ کر دیا، وہ بھی خوش ہوتا۔ صحیح یہ بات تھا اصل کام، اچھا یہ تھی اصل خیرات، ہوں یہ تھی اصل بھلائی کا کام کہ آپ صحیح نے دوہری بھلائی کمائی نا، جی جی آپ کو ضرورت نہیں تھی، آپ نے اس کا ساتھ دیا، اس کی ہوں ضرورت کو پورا کیا، صحیح بات اگلے چوراہے پہ اس کو ضرورت تھی، آپ نے اسے گفٹ کر دیا۔ صحیح بات یہ تو ہے خیرات، جس کو ہم صدقہ بھی کہہ سکتے ہیں، خیرات بھی کہہ سکتے ہیں۔ ہوں اچھا، صدقے کی تعریف یہ ہے کہ صدقے مختلف قسم کے ہیں، اچھا صدقہ واجبہ بھی ہے، صدقہ نافلہ بھی ہیں، اور کافی طرح کی قسمیں ہیں صدقوں کی نا۔ ٹھیک تو ہے وہ ایک صدقہ یہ بھی ہے کہ جو ہم پیسے کی صورت میں دیتے ہیں، ایک صدقہ یہ ہے جو ہم جان کے بدلے جان قربان کی جاتی ہے، جیسے ایک مرغی کا صدقہ ہوتا ہے، کالے بکرے کا صدقہ دیا جاتا ہے کہ بھئی کوئی بچہ بیمار ہو جاتا ہے یا کوئی گھر میں کوئی پریشانی ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں صدقہ نکالو، ہوں جان کا صدقہ نکالو، تو کالا بکرا کاٹا جاتا ہے صحیح یا کالی مرغی کاٹی جاتی ہے۔ یہ ہمارے معاشرے میں کالے بکرے کا اور کالی مرغی کا رواج ہے، صحیح باقی کالے رنگ ہونا ضروری نہیں ہے۔ ہاں، اچھا جان کے بدلے جان کا صدقہ ہے، تو اچھا کوئی بھی آپ اگر بکری ذبح کر لیتے ہیں صدقے کے طور پر تو وہ صحیح صدقہ آپ نے کر دیا، اور وہ صحیح صدقے کا گوشت آپ نے بانٹ دیا غریبوں میں، مستحقین میں۔ صحیح بات ہے اچھا، صدقہ صرف یہی نہیں ہے، صحیح صدقہ یہ بھی ہے آصف بھائی ہوں کہ آپ نے اپنی بیوی کو ایک لقمہ کھلایا صحیح اپنے ہاتھ سے، اچھا یہ بھی صدقہ ہے۔ زبردست زبردست یہ صدقہ کسی کو اس طرف توجہ نہیں جاتی، صحیح بات کسی کو اس طرف توجہ نہیں جاتی۔ صحیح بات ہر ہے کوئی اپنے گھر میں چنگیز خان بنا ہوا ہوتا ہے، خاص کر کے بیویوں کے ساتھ جب معاملات ہوتے ہیں، جی جی تھوڑی سی روٹی جل گئی، تھوڑی سی چائے دیر سے آئی تو کیسے برس پڑتے ہیں، ہمارے ہر تقریباً گھروں میں یہ معاملہ ہے۔ صحیح بات تو وہ صدقہ جو اتنی آسانی سے آپ کر سکتے ہیں،
جی جی اور اس کا ثواب بھی ہے، اس کا اجر بھی ہے، بیوی کا بھی دل خوش ہوگا، اس کے دل میں آپ کی ریسپیکٹ آئے گی صحیح اور صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا. صحیح بات. آپ نے